وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرد. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ طہٰ آیت نمبر 17، آج کے سبق کا ایک ہی موضوع ہے اور وہ یہ ہے وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي. اس کے ساتھ ہی سامعین اکرام آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کی دہرائی ہوگی. إِنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ أَكَادُ أُخْفِيهَا لِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا تَسْعَى. بے شک قیامت کی گھڑی آنے والی ہے، میں اسے پوشیدہ رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ہر جان کو اس عمل کا بدلہ دیا جائے جس کے لیے وہ کوشاں ہے. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. بس تمہیں وہ شخص اس کے دھیان سے روکے نہ رکھے جو خود اس پر ایمان نہیں رکھتا اور اپنی خواہش نفس کا پیرو ہے، ورنہ تم بھی ہلاک ہو جاؤ گے. سامعین کرام، سورہ طہٰ آیت نمبر 17، وما تلک بیمینک یا موسیٰ. موسیٰ علیہ السلام اپنے رب سے مخاطب ہیں اور بات چیت ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ اے موسیٰ، تمہارے یہ دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ قال ہی عصایا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ حضور، یہ میری لاٹھی ہے. اتوقع علیہا، اے رب اس پہ میں تکیہ لگاتا ہوں. احش بہا علی غنمی، اور اپنے بکریوں کے لیے درختوں سے پتے جھاڑتا ہوں. احش و جھاڑتا ہوں بہا، اس کے ذریعے، علی غنمی، اپنی بکریوں پر. ولی فیہا معارب اخرى، اور اس کے علاوہ بھی میرے اس سے بہت سے فائدے ہیں. قال القها یا موسیٰ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ، ڈال دو اس کو زمین پہ. فالقاها، موسیٰ علیہ السلام نے جب وہ لاٹھی ڈالی زمین پہ، فاذا هی حیت، تو وہ ایک سانپ بن گیا. تسعا، دوڑنے لگا. قال خذها ولا تخف، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو پکڑ لو. خذها، پکڑ لو. ولا تخف، ڈرو نہیں. سنعیدها سیرتها الاولی، ہم اس کو دوبارہ پہلی شکل پہ لے آئیں گے. تو ہو گیا. وَضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ، اور ہاتھ لگاؤ اپنا، ملاؤ اپنا ہاتھ اپنے بغل کے ساتھ. تخرج بیدا، جب باہر نکالو گے تو وہ چمکتا ہوا باہر نکلے گا. من غیر سوء، بغیر کسی بیماری کے. بعض کتابوں میں یہود اسرائیلیات میں لکھا ہے کہ ان کو برس کی بیماری تھی، تو بہرحال یہ اس کا میں تذکرہ نہیں کرنا چاہتا. یہ قرآن بالکل واضح ہے، چمکتا ہوا، چمکتا ہوا، روشنی، اس سے روشنی نکلنے کی، چمکے گا. تو برس کا تو چمکتا نہیں ہے. من غیر سوئن، بغیر بیماری کے، یہ بھی تصدیق ہے. آیت نخرا، یہ دوسری نشانی ہے تمہارے پاس. لنوریہ کا من آیات نل کبرا،
تاکہ ہم تمہیں اپنی بڑی نشانیاں دکھائیں. اذهب, اب حکم کیا ہے, کام کیا ہے؟ اذهب الی فرعون, جاؤ فرعون کی طرف. انہ طغا, وہ حد سے بڑھ گیا ہے. قال رب اشرح لی, یعنی اس کو دعوت پیش کرو اور کہ وہ سرکشی سے باز آ جائے. قال رب اشرح لی صدری, موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی, اے میرے رب کھول دے میرا سینہ, اس کام کے لیے میرے سینے کو کھول دے. ویسر لی امری, اور میرا کام میرے لیے آسان کر دے. وحلل عقدۃ من لسانی, اور میری زبان کی گرہ کھول دے. یعنی یہ نہیں کہ وہ تھے, بعض کتابوں میں لکھا ہوا ہے سامع کرام کہ وہ بچپن کے حالات کے اس نے انگارہ لیا, اور یہ سب مطلب اسرائیلیات ہیں, اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یعنی یہ تو ایک عام, دیکھیں یہ عقل اور فہم میں جو باتیں آتی ہیں اور جب تک اس کی خاص وضاحت نہ ہو, یعنی ایک معجزہ جس کی وضاحت نہ ہو تو ہم ان کو پھر عقل پہ قیاس کریں گے, تو ایسی کوئی بات نہیں تھی. فصاحت, یعنی فصاحت کی دعا مانگی کہ میں فصیح نہیں ہوں. اور دوسری جگہ وہ ہے مطلب وہ مضمون ہے ہوا افسا ہارون کے بارے میں کہ یہ ڈیوٹی ان کو دے دیں, وہ زیادہ فصیح ہیں مجھ سے. بہرحال ڈیوٹی تو ان کی تھی بنیادی طور پہ, تو انہوں نے دعا مانگی, اے اللہ تعالیٰ میری گرہ جو ہے یعنی مجھے فصیح اللسان بنا دے تاکہ یفقہ قولی, تاکہ وہ میری بات کو سمجھ جائیں. واجعل لی وزیرا من اہلی, اور بنا دے, وزیر کہتے ہیں مددگار کو, من اہلی میرے گھر والوں سے مجھے ایک مددگار دے دے. ہارون اخی, ہارون میرا بھائی ہے. اجدد بھی عزری, اس سے میری قوت کو مضبوط کر. واشرک فی امری, اور اسے میرے کام میں نبوت میں شریک کر دے. کہ نسبحک کثیرن, ہم آپ کی بہت تسبیح بیان کریں گے. ونذکرک کثیرا, اور تجھے کثرت سے یاد کریں گے. انک کنت بنا بصیرا, بے شک آپ ہمارے حالات کو دیکھ رہے ہیں. ہم کنت بنا بصیرا, آپ ہر حال میں ہمیں دیکھ رہے ہیں. قال قد اوتی تسؤلک یا موسیٰ, موسیٰ علیہ السلام کو کہا اللہ تعالیٰ نے, اے موسیٰ تمہارے سوال سارے قبول ہو گئے. ولقد, اور کیوں نہ کروں, ولقد مننا علیک مرۃ اخرى, میں نے تو تم پہ پہلے بھی احسانات کیے ہیں. اذ اوحینا الی امک ما یوحا, جب میں نے تمہاری والدہ کو وحی کی جو بھی میں نے وحی کی. تو یہاں وحی سے مراد جو ہے الہام ہے. ان اقذفی ہے کہ تم ڈال دو اس موسیٰ کو تابوت میں, لکڑی کے ایک بکس میں ڈال دو. فاقذف الیم میں, اور پھر اس کو اس صندوق کو دریا میں ڈال دو. فاقذف ڈال دو, فلیم میں اس کو دریا میں. فلیلقہ الیم بالساحل, تو دریا اس کو کنارے پہ ڈال دے گا. یأخذہ عدو لی وعدو اللہ, اور اس کو تمہارا اور میرا دشمن اس کو اٹھا لے گا. یأخذہ اٹھا لے گا, عدو لی میرا, تمہارا میرا دشمن, وعدو اللہ اور اس کا دشمن, میرا اور اس کا دشمن اس کو اٹھا لے گا. وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي, اور میں نے اپنی طرف سے تمہارا محبت ڈال دی. وَأَلْقَيْتُ ڈال دی عَلَيْكَ تم پر, محبتاً محبت, منی اپنی جانب سے, یعنی تم ایسے ہو گئے کہ تمہیں دیکھ کے بے اختیار پیار آ جائے, اتنے خوبصورت تھے. وَلِتُسْنَى عَلَى عَيْنِي, اور اس لیے کہ تم میرے سامنے پرورش پاؤ. یہاں تک سامعین کرام ہم نے پڑھ لیا, اب میں تلاوت کرتا ہوں اور میرے ساتھ آپ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأحش بها على غنمي
وَلِيَ فِيهَا مَآرِبُ أُخْرَى قَالَ أَلْقِهَا يَا مُوسَى فَأَلْقَاهَا فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَى قَالَ خُذْهَا وَلَا تَخَفْ سَنُعِيدُهَا سِيرَتَهَا الْأُولَى وَاضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ تَخْرُجْ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ آيَةً أُخْرَى لِنُرِيَكَ مِنْ آيَاتِنَا الْكُبْرَى اذهب الى فرعون انه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشدد به ازري واشركه في امري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفِ التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني سامعین کرام اب ترجمہ سنا دیجئے وما تلک بیمینک یا موسیٰ اور اے موسیٰ یہ تمہارے داہنے ہاتھ میں کیا ہے قال ہی عصایا انہوں نے کہا یہ میری لاٹھی ہے اتوکأ علیہا اس پہ میں ٹیک لگاتا ہوں وأحش بها على غنمی اور اپنی بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں ولی فیہا مآرب اخرى اور اس میں میرے لیے اور بھی کئی فائدے ہیں قال القها یا موسیٰ فرمایا ڈال دو اے موسیٰ اس کو فالقاها تو انہوں نے اس کو ڈال دیا لاٹھی کو کہاں زمین پہ فاذا هي حیه تسعى وہ سانپ بن کے دوڑنے لگا قال خذها ولا تخف کہا اس کو پکڑ لو اور ڈرنا مت سنعیدها سیرتها الاولی ہم اس کو ابھی اس کی پہلی حالت پر لوٹا دیں گے سنعیدها ہم اس کو لوٹا دیں گے سیرتها الاولی اس کی پہلی حالت پر وَاضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ اور اپنا ہاتھ اپنی بغل سے لگا لو تخرج بیضاء من غیر سوء
تخرج بیداء نکلے گا من غیر سوئن تخرج بیدا نکلے گا چمکتا ہوا من غیر سوئن بغیر بیماری کے آیت نخرا یہ دوسری نشانی ہے لِنُرِيَكَ مِنْ آیَاتِنَا الْكُبْرَى تاکہ ہم تمہیں اپنے بڑی نشانیاں دکھائیں اذهب الى فرعون انه طغى فرعون کے پاس جاؤ کیونکہ وہ سرکش ہو چکا ہے قال رب اشرح لي صدری موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی ہے میرے رب میرا سینہ کھول دے اس کام کے لیے میرا سینہ کھول دے وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي میرا کام آسان کر دے وَحْلُ الْعُقْدَةً مِّن لِسَانِي اور میری زبان کی گرہ کھول دے يَفْقَهُ قَوْلِي تاکہ وہ میری بات سمجھ لیں وَجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِّن أَهْلِي اور میرے گھر والوں میں سے ایک کو میرا وزیر یعنی مددگار مقرر فرما دے ہارون اخی ہارون میرا بھائی ہے اشدد بہ عزری اس سے میری قوت کو مضبوط کر واشرک فی امری اور میرے کام میں اس کو بھی شریک کر دے یعنی اس کو بھی نبی بنا دے کہ نسبحک کثیرن تاکہ ہم آپ کی بہت سی تسبیح کریں ونذکرک کثیرا اور آپ کو کثرت سے یاد کریں انک کنت بنا بصیرا بے شک آپ ہمیں ہر حال میں دیکھ رہے ہیں قال قد اوتیت سؤلک یا موسیٰ کہا اے موسیٰ تمہارے سوالات تمہاری دعا قبول کر لی گئی وَلَقَدْ مَنَنَّ عَلَيْكَ مَرَّةً اُخْرَى اور میں نے تو تم پر ایک بار اور بھی احسان کیا تھا اِذْ اَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكَ مَا يُوحَى جبکہ ہم نے تمہاری والدہ کو وحی کی یعنی الہام کیا ان کے دل میں ڈالی یہ بات ان اقذفیہ فی التابوت کہ تم ڈال دو اس کو بکس میں فاقذفیہ فی الیم میں پھر ڈال دو بکس کو دریا میں فلیلقہ الیم بالساحل دریا اسے کنارے پر ڈال دے گا یأخذہ عدو لی وعدو اللہ اور میرا اور اس کا دشمن اسے اٹھا لے گا وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي اور اے موسیٰ میں نے اپنی طرف سے تم پر محبت ڈال دی وَلِتُسْنَى عَلَى عَيْنِي اور اس لیے کہ تم میرے سامنے پرورش پاؤ اِذْ تَمْشِي اُخْتُكَ جب آپ کی بہن اے موسیٰ تمہاری بہن چل رہی تھی وہ بکس کے ساتھ ساتھ پھر فتقولو پھر اس نے کہا کس کو فرعون کے گھر والوں کو حل ادلکم علی من یکفلو کیا میں تمہیں اس کا پتہ بتاؤں جو اس بچے کی پرورش اچھی طرح کرے کفالت فرجعنا کا پس ہم نے لوٹا دیا تمہیں الی امکا تمہاری والدہ کے پاس کہ تقر عینها تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی رہے ولا تحزن اور وہ رنجیدہ نہ ہو وقتلت نفسا اور تم نے ایک شخص کو قتل کر دیا فنجیناک من الغم تمہیں اس غم سے میں نے نجات دی وفتناک فتونا اور مختلف آزمائشوں سے تمہیں گزارا فلبست سنین فی اہل مدین تم بہت کئی سال مدین کے لوگوں میں رہے ثم جئت علی قدر یا موسیٰ اے موسیٰ پھر
اب ٹھیک اپنے وقت پہ تم آ گئے ہو، ثم جئت، پھر آ گئے ہو، علی قدر، ایک اندازے کے مطابق، یا موسیٰ، اے موسیٰ، واصطنعتک لنفسی، اور میں نے تمہیں اپنے لیے بنایا ہے، یعنی اپنے کام کے لیے بنایا ہے۔ سامعین کرام، اس کے بعد ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں۔ وما تلك بيمينك يا موسى And what is that in your right hand, O Moses? قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى He said, This is my staff. I lean on it and herd my sheep with it, and I have other uses for it. قال ألقها يا موسى He said, Throw it, O Moses. فألقاها فإذا هي حية تسعى So he threw it. Thereupon it became a moving serpent. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى He said, Take hold of it, and do not fear. We will restore it to its original condition. وَاضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ تَخْرُجْ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ آيَةً أُخْرَى And press your hand to your side. It will come out white, without a blemish. Another sign. لِنُرِيَكَ مِنْ آيَاتِنَا الْكُبَرَى That we may show you some of our greatest signs. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Go to Pharaoh. He has transgressed. قال رب اشرح لي صدري. He said, My Lord, put my heart at peace for me. ويسر لي أمري. And ease my task for me. واحلل عقدة من لساني. And untie the knot from my tongue. يفقه قولي. So they can understand my speech. وجعل لي وزيرا من أهلي. And appoint an assistant for me from my family. هارون أخي. Aaron, my brother. أشدد به أزري. Strengthen me with him. وأشركه في أمري. And have him share in my mission. كي نسبحك كثيرا. That we may glorify you much. ونذكرك كثيرا. And remember you much. إنك كنت بنا بصيرا. You are always watching over us. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. He said, You are granted your request, O Moses. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى We had favored you another time. إِذْ أَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكَ مَا يُوحَى When we inspired your mother with the inspiration. أَنِ اقْذِفِيهِ فِي التَّابُوتِ فَاقْذِفِيهِ فِي الْيَمِّ فَلْيُلْقِهِ الْيَمُّ بِالسَّاحِلِ يَأْخُذْهُ عَدُوٌّ لِّي وَعَدُوٌّ لَّهُ وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي وَلِتُصْنَعَ عَلَى عَيْنِي Put him in the chest, then cast him into the river. The river will wash him to shore, where an enemy of mine and an enemy of his will pick him up. And I have bestowed upon you love from me, so that you may be reared before my eye. إِذْ تَمْشِي أُخْتُكَ فَتَقُولُ هَلْ أَدُلُّكُمْ عَلَى مَنْ يَكْفُلُهُ فَرَجَعْنَاكَ إِلَىٰ أُمِّكَ فَرَجَعْنَاكَ إِلَىٰ أُمِّكَ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنَ وَقَتَلْتَ نَفْسًا فَنَجَّيْنَاكَ مِنَ الْغَمِّ وَفَتَنَّاكَ فُتُونًا فَلَبِثْتَ سِنِينَ فِي أَهْلِ مَدْيَنَ ثُمَّ جِئْتَ عَلَى قَدَرِي يَا مُوسَى
when your sister walked along and said, "Shall I tell you about someone who will take care of him?" So we returned you to your mother that she may be comforted and not sorrow. And you killed a person, but we saved you from stress, and we tested you thoroughly, and you stayed years among the people of Midian. Then you came back as ordained, O Moses. इसके साथ ही आज के दर्स का वक्त इख्तिताम को पहुंचा। इंशाअल्लाह अगले दर्स में मुलाकात होगी। व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।